अस्सलाम वालेकुम। मैं एक बार फिर आपके सामने अमन रिजवी, और आज कोई ऐसे ख़ास टॉपिक पे बात नहीं करने आई। कोई पॉलिटिकल मुद्दा हो या कोई भी, बहुत सारे मुद्दे हैं तो रहते ही हैं। आज उस टॉपिक पर बात करना है जो शायद हमारी अमली ज़िंदगी में असरअंदाज होती है। ऐन मुमकिन है कि हालात की सुलझे गुत्थी, ऐन मुमकिन है कि हालात की सुलझे गुत्थी, अहले दानिश ने बड़ी सोच कर उलझाई है। हम इंसान हैं और इंसानों से लगातार गलतियां होती हैं। इंसान जिद भी करता है, इंसान लड़ता भी है, अपनों से भी लड़ता है। तो बहुत सारी ऐसी बातें हैं कि जिनको हम अमली जामा पहना के बहुत सारी चीज़ों से, बहुत सारी उलझनों से निकल सकते हैं। जब अल्लाह ताला की मसलहतें बंदों को समझ में आ जाएं कि अल्लाह ताला क्या चाहता है, तो आप यकीन करिए आपका जो दिल है ना, वो जिद करना छोड़ देता है। और जब आप जिद करनी छोड़ देते हैं, अल्लाह से साकेबाजी लगाना छोड़ देते हैं, तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स को आप जो फेस कर रहे होते हैं उनसे आपको एक तरह से सुकून आ जाता है। सीधी तो तमाम प्रॉब्लम की जो जड़ है वो जिद ही तो है। आप जिद करते हैं, आप ऐसी चीज़ों के लिए जिद करते हैं कि जो चीज़ आपको मिल नहीं पाती। अब जाहिर सी बात है, हमारे पास अगर पैसा नहीं है तो हम पैसे की जिद करें कि अल्लाह तूने अलाने फलाने ढिमकाने को पैसा दिया, मुझे क्यों नहीं पैसा दिया। किसी के पास अकल भी होती है तो लोग ये भी जिद करते हैं, अपने आप को अक्लमंद समझने की कोशिश करते हैं कि अल्लाह तूने उसको अकल दी, और खुद बहुत बड़े दानिश्वर अपने आप को तसव्वुर करते हैं कि ना, मैं तो उससे भी ज्यादा अक्लमंद हूँ। कुछ लोग खूबसूरती में भी मुकाबला करते हैं कि अच्छा वो खूबसूरत है। खूबसूरती तो वहां तक नहीं ले जा सकते, लेकिन वहां पर हसद करना शुरू कर देते हैं। लेकिन जो अल्लाह ताला की मसलहतें समझ लेते हैं, जो जिद करना छोड़ देते हैं, उनको सब्र आ जाता है, उनको सुकून आ जाता है। कुछ ऐसे भी लोग होते हैं जो बड़ी ईमानदारी के साथ रिश्तों को भी निभाते हैं, जिम्मेदारियों को भी निभाते हैं, और ऐसे ही लोग हमेशा आपको रोते नजर आएंगे। जो लोग बहुत ईमानदार होते हैं, जो अपनी जिम्मेदारियां बहुत ईमानदारी के साथ पूरी कर रहे होते हैं, रिश्तों को बहुत अच्छे से निभा रहे होते हैं, ऐसे ही लोग आपको हमेशा कहीं ना कहीं रोते नजर आएंगे, किसी न किसी बात पर रोते नजर आएंगे। क्योंकि रोता हमेशा वही इंसान है जिसके दिल अल्लाह ने दिया हो, जिसके दिल में रहम हो, जिसकी आंख में पानी हो। और जो मतलबी लोग होते हैं जो आपसे फैज़याब हो जाते हैं, जरूरी नहीं वो मतलबी आपके दोस्त हों, वो आपके खानदान वाले भी हो सकते हैं। तो वो मतलबी लोग जो आपसे फैज़याब हो जाते हैं, या आपके खानदान के हैं, या आपके अजीज व अकारीब हैं, या अड़ोसी हैं, पड़ोसी हैं, कुलीग्स हैं, वो नहीं रोते। क्योंकि अल्लाह ताला ने ना तो उनको उस नजर की आंखें दी होती, और ना बेशरम लोग होते हैं, ना उनकी आंख में हया होती है, और ना आंख में पानी होता है। तो ऐसे लोगों से बचिए, और ऐसे लोगों की बिल्कुल टेंशन मत लिया करें कि अल्लाह इसने हमारे साथ ऐसा करा। यही तो अमली जामा है। लोग दुआएं मांगते हैं और बड़ी गिड़गड़ा गिड़गड़ा के दुआएं मांगते हैं, और कहते हैं कि अल्लाह ताला तो मेरी नहीं सुनता, अल्लाह ताला तो सबकी सुनता है। लेकिन अल्लाह ताला कहता है कि दुआएं तीन तरह से कबूल होती हैं। या तो अल्लाह ताला आपकी दुआ को कबूल कर लेता है, या अल्लाह ताला आपकी उन दुआओं को रिस्टोर कर देता है। अल्लाह ताला आखिरत के लिए रिस्टोर कर देता है कि जब आप जहान फानी से कूच करेंगे, तो शायद अल्लाह ताला को हिकमत अमली के तौर पर ये नजर आता होगा कि अगर मैं इन दुआओं को कबूल कर लेता तो शायद आखिरत में वो तमाम आपको इनाम इकराम ना मिलते जो शायद उन वहां पर रिस्टोर करने के बाद मिलते हैं। और तीसरी कंडीशन में अल्लाह ताला दुआओं से जो है वो आपकी वो बलाओं को टाल देता है, मुसीबतों को टाल देता है। बहुत से लोग मैंने बहुत देखा, बहुत रोते हैं, बहुत परेशानियों में रोते हैं। और कुछ लोग ये कहते हैं कि भाई आप ये वाली दुआ पढ़िए तो कबूल हो जाएगी, ये वाली दुआ कबूल पढ़िए तो ये हो जाएगा, ये वाली सूरत पढ़िए तो ऐसा हो जाएगा। तो ऐसा तो नहीं होता कि जो लोग पढ़ते हैं और परेशान रहते हैं तो अल्लाह ताला उनकी दुआ नहीं कबूल करता। ऐसा नहीं होता है। अल्लाह ताला सबकी आजमाइश लेता है, अल्लाह ताला दे के भी आजमाता है, अल्लाह ताला लेकर भी आजमाता है। अल्लाह बड़ा गफूर रहीम है। अल्लाह ताला आपको बस ये चाहता है, देखता है कि बंदा कैसा है। इम्तिहान गाह में आप तमाम लोग आए हैं, इम्तिहान गाह में बहुत सारे लोग हैं, और जीते हैं मरते हैं, यहाँ से जाना है। लेकिन ये सबका आर्जी ठिकाना है, बस यहाँ से आपने जाना है। परमानेंट ठिकाना कोई भी नहीं होता आपका। और लोग ये भी आपने देखा होगा कि जब आप जिंदा होते हैं, आपके अड़ोसी हैं, आपके पड़ोसी हैं, आपके रिश्तेदार हैं, आप बड़े परेशान होते हैं। तो पूरी जिंदगी कोई आपसे आकर ये नहीं पूछता कि भाई तू जिंदा है, कैसे जिंदा है। अगर तेरे पास ये परेशानी है तो तू इस परेशानी में कैसे सरवाइव कर रहा है, ला हम तेरी मदद कर दें, ला तू बीमार है तो ला तुझे हम यहाँ पर लेके जाएं, या अलाना फलाना ढिमकाना डॉक्टर को हम जानते हैं, या हम कुछ पैसे अरेंज कर सकते हैं अगर अल्लाह ना करे
رشتہ دار یا پڑوسی یا دوست ایسا ہو، لیکن کوئی نہیں پوچھتا. ہاں، جب آپ کے پڑوس میں یا آپ کے گھر میں یا آپ کے تعلقات میں کوئی مر جاتا ہے تو ہزار لوگ یہ سوال کرتے ہیں کہ موت کی وجہ کیا تھی، اور موت کی وجہ پوچھ کر اس خاندان کو ادمرہ کر دیتے ہیں. جس خاندان نے ایک جنازہ ڈھویا ہوتا ہے اس کو پریشان کر دیتے ہیں. بھیا صحیح تھا، کیسے مر گیا، بھیا کیا ہوا تھا، بھیا سے کیا مصیبت تھی، اللہ بھیا کیا تھا، کل تو ہم نے اس کو دیکھا تھا، پرسوں تو ہم نے دیکھا تھا. مطلب زندہ رہتے ہوئے کوئی اس سے نہیں پوچھتا کہ تو کیسے کھا رہا ہے، کیسے جی رہا ہے، کیسے زندہ ہے. لیکن موت کی بات تمام لوگ اس سے سوال کرنے شروع کر دیتے ہیں. حضرت علی کا بہت پیارا قول ہے کہ کچھ لوگ ہیں آپ کی دعوتیں کرتے ہیں، آپ کو کھانے پر بلاتے ہیں، اور کھانے پہ بلانے کے بعد پھر وہ آپ کو ذلیل کرتے ہیں. تو حضرت علی کا بہت مشہور قول ہے کہ جو لوگ ایسا کرتے ہیں کہ آپ کو کھانے پہ بلاتے ہیں اور کھانے پہ بلانے کے بعد پھر آپ کو ذلیل کرتے ہیں، تو آپ نے وہاں پر اس بندے کا قتل کر دیا کہ آپ نے اس کو دعوت دے کے آپ نے اسے بلایا، اس کو کھلایا، اور بعد میں آپ نے مطلب اس طرح کا مطلب آپ نے اس کے ساتھ رویہ کرا، لوگوں کو آپ تانے مارتے پھر رہے ہیں اور کیا نام ہے یہ کہتے پھر رہے ہیں کہ ہم نے اس کو دعوت کری تھی، ہم نے کچھ ایسا کرا تھا. دنیا میں عجیب قسم کے لوگ ہوتے ہیں. آپ نے دیکھا کچھ لوگ ہوتے ہیں جن کے دلوں میں بہت میل ہوتا ہے، ان کے طبیعت میں بڑی ضد ہوتی ہے، ہر بات میں وہ ضد کرتے ہیں، اور لفظوں میں بڑا ان کے ایک طرح کی کہیے کہ لفظوں کی جو ان کی ہے لفظوں میں وہ مقابلہ کرتے ہیں کہ دل میں ان کے میل ہوگا لیکن طبیعت میں بڑی ضد ہوگی، ہر بات میں ضد کریں گے، اپنی بات پہ ضد میں اڑی رہیں گے، لیکن ان کی جو لفظ ہوں گے نا وہ آپ سے ایسا مقابلہ کریں گے جیسے مانو جنگ کر رہے ہیں. اور ہو سکتا ہے کہ اس طرح کے جو لوگ ہیں وہ تینوں محاذ پہ جیت جاتے ہوں، دل کے معاملے میں بھی جن کا دل میلا وہ جیت جاتے ہوں، ضد میں بھی وہ جیت جاتے ہوں، اور لفظوں سے لڑ کر بھی جیت جاتے ہوں. لیکن ایسے لوگ ہمیشہ تنہا رہ جاتے ہیں، اکیلے رہ جاتے ہیں. جب وہ پیچھے مڑ کر دیکھتے ہیں نا تو ان کے ساتھ تو نہ ان کا کوئی رشتہ دار کھڑا ہوتا ہے، نہ دوست کھڑا ہوتا ہے، نہ اپنے کھڑے ہوتے ہیں. بس ان 3 جنگوں کو جیتنے کے بعد ایسے لوگ اکیلے رہ جاتے ہیں. میں امن رضوی اوکھلا میں رہتی ہوں، اور الحمدللہ اوکھلا کی آبادی 96% مسلمانوں کی، اور الحمدللہ میرا خیال سے یہ کہا جاتا ہے کہ ہندوستان میں بہت ہائر ایجوکیٹڈ لوگ جو ہیں وہ اوکھلا میں رہتے ہیں، بہت ویل سیٹلڈ لوگ اوکھلا میں رہتے ہیں، بہت زیادہ الحمدللہ بہت اچھی معاشی حالات کے جو لوگ ہیں امیر و کبیر وہ اوکھلا میں رہتے ہیں. لیکن بہت سارے ایسے بھی لوگ ہیں، چراغ تلے اندھیرا بھی ہوتا ہے کہ بہت لوگ پریشان ہوتے ہیں، اور ایسی بہت ساری فیملی ہیں جن کو میں جانتی ہوں بہت پریشان ہے. اور ایسی ایک فیملی ہے جن کے جو سربراہ ہیں، جن کا جو لیڈر ہے، جن کا جو ایک مکھیا ہے گھر کا، ان کو کینسر ہے، اور عمر بھی زیادہ نہیں ہے، نیئر اباؤٹ 45 ایئر ہوگی ان کی مکھیا کی ایج، اور کینسر ان کو ڈائگنوس ہو گیا ہے، اچھی سیریس کنڈیشن ہے ان کی، اور ان کے 4 یا 5 بچے ہیں. پچھلے سال میرے کانٹیکٹ میں آئے، پتہ نہیں کس نے میرا ان کو نمبر دیا اور کہا کہ امن رضوی آپ کی ہیلپ کر سکتی ہیں. تو اللہ نے جتنی مجھے توفیق دی، جتنا بھی مجھے دیا، میں ان کی مدد کرنے کی کوشش کرتی ہوں. اور اللہ کا شکر ہے کہ پچھلے 1 سال سے راشن جو ہے میں کوشش کرتی ہوں کہ ان کے گھر میں بھروایا جائے، گیس کا خرچہ ویسا خرچہ. لیکن وہی والی بات ہے کہ جب گھر کا مکھیا بیمار پڑ جاتا ہے تو کوئی بھی مدد کتنی کر لے، قانون کے خزانے بھی خالی ہو جاتے ہیں جب تک آپ خود کچھ نہ کر رہے ہو، یعنی وہ فیملی خود کچھ نہ کر رہی ہو. اور ابھی 5 دن پہلے ایسا ہوا کہ جس مکان میں وہ رہتے تھے، جس کمرے میں وہ رہتے تھے، 4000 کرایہ تھا، جیسے تیسے وہ کرایہ کرتے تھے، اور وہ مالک مکان نے ان سے مکان خالی کرا لیا. اور خالی کرانے کے بعد انہوں نے اوکھلا میں ہی ایک جگہ ہے اوکھلا وہار میں کمرہ ملا انہیں 4000 میں، وہ وہاں چلے گئے. اور مجھ سے لگاتار بات ہوتی تھی تو میں نے کہا کہ اب یہ 4000 میں جا رہے ہیں تو کہاں، ذاکر نگر کہاں وہ. اور اسی بیچ میں نے میرے ایک بھائی ہیں الحمدللہ اللہ ان کو کامیاب کرے، انہوں نے ان کی وائف کی اچھی جگہ، مطلب اچھی جگہ ان دا سینس کہ ایک کوٹھی میں جاب لگوا دی جہاں یہ کھانا وانا بنا لیا کریں گی. لیکن اوکھلا وہار جب گئے تو اوکھلا وہار میں پتہ نہیں کیا ہوا اس آدمی کو، وہ بھی مسلمان ہی بھائی تھا میرا، انہوں نے ایک رات بھی ان کو رکنے نہیں دیا اور مکان خالی کرا لیا. ابھی دیکھیے اتنی جلدی مکان نہیں ملتے، اور وہ بندہ اتنا ٹینشن میں آ گیا. ایک تو آلریڈی وہ کینسر سروائیو کرا تھا، کوئی ہاسپٹلائز ہو گیا اور مجیدیہ ہاسپٹل میں رہے، اور اس کے بعد 4 دن سے وہ لوگ یہاں پر ایک اشوکا پارک ہے، 4 دن سے پوری فیملی اشوکا پارک میں دن میں رہتی ہے اور رات میں جا کر وہ ایمس میں جا کر سو جاتے ہیں. تو 96% مسلمان، اور موسٹلی اوکھلا میں جو ہے یہاں پر ایک طرح سے کہیے کہ 90% جو لوگ اوکھلا کے جو مقامی لوگ ہیں وہ جو گزر بسر کرتے ہیں وہ اپنے کرائے کے مکانوں پہ ہی کرتے ہیں. ان کی بلڈنگ سے جو کرائے پہ جاتی ہیں تو اس میں ان کا گزارا بسارا ہوتا ہے. اور جتنے باہر کے لوگ یہاں پر آئے وہ جابس کرتے ہیں، جو پڑھی لکھی لڑکیاں ہیں یا لڑکے ہیں
या अदर फैमिलीज हैं वो जो यहाँ पर दिल्ली आके शिफ्ट हुए हैं, वो लोग जॉब करते हैं। अब उस फैमिली को देखिए कि 4,000 का एक कमरा नहीं मिल पा रहा था, और पार्क में वो फैमिली अभी तक, मेरी रात बात हुई तो अभी तक वो पार्क में ही थी, और शायद अब वो होली फैमिली या एम्स में सोने चले जाएं। तो ये इंसानियत कहलाती है। इसको अल्लाह ताला मतलब यहाँ पर देखता है। हजरत उमर थे, हजरत उमर का सबसे जबरदस्त दौर जो खिलाफत का माना जाता है वो हजरत उमर का माना जाता है, कि जब हजरत उमर खलीफा थे तो वो पूरे शहर में रात को जाकर देखते थे कि कोई परेशान तो नहीं है, कोई भूखा तो नहीं है, कोई टेंशन में तो नहीं है, किसी पे जुल्म तो नहीं हो रहा। और ऐसे एक वाक़या है कि हजरत उमर किसी दरवाजे के आगे से गुजर रहे थे, तो अंदर एक बड़ी खूबसूरत सी आवाज़ आ रही थी एक लड़की की, और वो कुछ गुनगुना रही थी, और उसकी गुनगुनाहट में बहुत ज़्यादा रोना था, वो रो रही थी। तो हजरत उमर ने रुके और चले गया और उस मकान की निशानदही करी, और अगले दिन उस औरत को बुला भेजा और कहा कि ए बीबी, तू रात को क्यों मतलब गाना गा रही थी, बुलंद आवाज में गा रही थी, तेरी आवाज भी इतनी अच्छी और दर्द में डूबी हुई थी कि कोई दूसरा सुनता तो क्या होता, तुझे क्या दर्द है। तो वो कहती है कि मेरा जो खाबिंद है, मेरा जो शौहर है, वो बहुत दिन से जंग पे गया हुआ है, और मैं अकेली रहती हूँ, कोई मेरे घर में है नहीं। तो जब मुझे याद आता है तो मैं इस तरह के दर्द भरे गीत गाती हूँ ताकि उसकी याद जो है वो कुछ कम हो जाए। तो हजरत उमर ने तभी एक फरमान जारी करा कि उसके बाद जो भी जंग में जाएगा वो 4 महीने से ज्यादा किसी का भी शौहर नहीं रहेगा। और 4 महीने बाद का जो छुट्टी का सिलसिला है, आज भी इंडियन फौज में वो लागू होता है कि 4 महीने के बाद छुट्टी सेंशन होती ही होती है। तो इसको इंसानियत कहते हैं। इंसान बने रहना इतना मुश्किल नहीं है, सिर्फ थोड़ी सी इंसानियत, थोड़ा सा दिल आपके अंदर होना चाहिए। आपको अगर अल्लाह ताला आपको नवाज रहा है, बहुत सारे लोग हैं, देखिए अल्लाह ताला ने एक जमीन बनाई, और जमीन जो बनाई अल्लाह ताला ने वो हम सब के रहने के लिए बनाई। जाहिर सी बात है, अल्लाह ताला ने जब जमीन बनाई और जब तक इंसानियत चलेगी, इंसान चलेंगे, तो अल्लाह ताला ने पूरा कैलकुलेटिव ही बनाई होगी कि कितने लोग यहाँ पर आकर रहेंगे, कितने मरेंगे, कितने जिएंगे, कौन कौन सी बीमारी आएगी, सब अल्लाह ताला ने पहले ही कैलकुलेट कर रखा था। तो हुआ क्या, हमारे ही लोगों ने, हमारे ही जैसे इंसानों ने एक तरह का इस जमीन को एक तरह से कब्जा करना शुरू कर दिया। और एक बंदा, जो 2 ही लोग हैं, 4 ही लोग हैं, वो इतने 10-10, 20-20 मकान कर लेते हैं, और एक बेचारा बंदा है, उसकी हैसियत नहीं है, उसके पास एक मकान भी नहीं हो पाता है। तो उन लोगों के मकान खाली पड़े। हिंदुस्तान में भी मकान है, स्टेट्स, तमाम स्टेट्स में मकान है, हिल स्टेशन पे मकान है, हिंदुस्तान के अलावा बाहर भी मकान है, दुबई में, अमेरिका में, कनाडा में, लेकिन रहता कोई नहीं है। लेकिन जो रहने वाले हैं वो परेशान रहते हैं। तो अल्लाह ताला की जो ये जमीन है वो बच्चा तो नहीं देती, जमीन तो नहीं बढ़ती ना, जमीन तो जितनी थी उतनी है। तो ये जुल्म जो करा वो इंसानों ने करा कि हवस जो है वो बढ़ती चली गई। हवस, लोगों ने चीजों को कैप्चर करना शुरू कर दिया, अल्लाह ताला की कुदरत से खेलना शुरू कर दिया, अल्लाह ताला के साथ खिलवाड़ करना शुरू कर दिया, और यहाँ से इंसानियत परेशान होनी शुरू हुई। हर एक ने जाना है, मौत का मजा चखना है। आप भी देखिए, लोग ये नहीं कहते कि तूने मर जाना, लोग कहते हैं कि मौत का, इस्लाम में कहते हैं कि मौत का मजा चखना, यानी अल्लाह ताला ने यहाँ भी चखना लफ्ज रखा, यानी इसकी भी कोई ना कोई लज्जत रखी, या अच्छे लोगों के लिए अच्छी लज्जत रखी, बुरे लोगों के लिए बुरी लज्जत रखी। और अगर सही मायने में देखें तो मौत को मैंने बहुत करीब से अभी देखा, जब मेरी अम्मा अभी ईद के कुछ दिन बाद 17 अप्रैल में मेरी अम्मा से मैं अपनी माँ से मिलने गई, ईदी मिलने गई, और मेरी माँ ने मुझे ईदी दी, बैठी हुई थी, मुझे ईदी दी और कहा कि अब तुम चली जाओ, देर हो रही है, तुमने वैसे इतनी दुश्मनियां ले रखी हैं, अब तुम घर चली जाओ। रात के लगभग 10:30 बज रहे थे, और मेरी माँ बेड पर बैठी थी, थोड़ी बीमार चल रही थी, गिर गई थी, वजू करने जा रही थी, वॉशरूम में गिर गई थी, लेकिन इतनी बीमार नहीं थी कि वो दुनिया से चली जाती। मतलब आराम से मुझे ईदी दी। और जिन साहब के बारे में मैं बता रही हूँ, मैंने इन साहब के लिए मम्मा से मदद मांगी थी कि अम्मा मेरे एक नोन टू बंदे हैं, बहुत परेशान है, कुछ काम करने के लिए पैसे दे दिए। तो मेरी अम्मा ने उनके लिए मुझे 10,000 लिफाफे में रख के दिए, कहा उनको दे देना, जाकिर भाई को दे देना जिनके लिए तुमने पैसे मांगे थे। और अम्मा ने मुझे वो लिफाफा दिया, और उसके बाद उन्होंने सामने देखना शुरू करा, और सामने देखने के बाद उन्होंने अपनी मुट्ठियों को ऐसे भींचा, और भींचने के बाद उन्होंने ऐसे ऐसे करके देखा ना,
اس کے بعد پتہ نہیں مجھے ایسا لگا کہ پتہ نہیں اماں کو کیا نظر آیا، ایک دم سے دل نے گواہی دی، شاید اللہ نہ کرے شاید مما نے کچھ دیکھ لیا، اور اس کے بعد ممی کو لٹایا ہم لوگوں نے۔ آپ یقین کریں کہ اتنی ایزیلی موت میں نے اپنی لائف میں، اول بات تو میں نے اس طرح کے سین بہت کم دیکھے، میں نے تو سنا ہے موت ایسی ہوتی ہے کہ جیسے کانٹوں پہ کپڑا ڈال کے کھینچو وہ پھٹ جاتا ہے، لیکن اپنی ماں کے ساتھ میں نے ایسا کچھ نہیں دیکھا۔ اماں کو لٹایا اور تمام دعائیں پڑھنی شروع کری، اور ماں کا سر سہلانا پیر سہلانا، میں پیروں کے پاس بیٹھی تھی۔ آپ یقین کریے مشکل سے 20 منٹ کے اندر میری اماں جہان فانی سے کوچ کر گئیں۔ مجھے ان کو دیکھ کے یا ان کی شکل کو دیکھ کے کہیں سے نہیں لگ رہا کہ وہ کسی تکلیف میں تھیں، کسی درد میں تھیں۔ پیر ٹھنڈے ہوتے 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 ان کی روح جو تھی وہ ٹھیک 11 بجے تک پرواز کر گئی۔ کسی کو پتہ بھی نہیں چلا کہ وہ نہ رو رہی تھی، نہ چیخ رہی تھی، نہ چلا رہی تھی، آرام سے لیٹی تھی اور اسی طرح دنیا سے چلی گئیں۔ تو شاید پھر مجھے سمجھ میں آیا کہ اللہ تعالیٰ نیک لوگوں کے ساتھ نیک معاملہ کرتا ہے، اور جو موت کا مزہ ہے نا، تو میری اماں نے بڑا پیارا مزہ چکھا، وہ اس درد کو نہیں چکھا، اس عذاب کو نہیں چکھا جو وہ لوگ چکھتے ہیں جو دنیا پر ظلم کرتے ہیں، انسانیت پر ظلم کرتے ہیں، اپنوں پہ ظلم کرتے ہیں، رشتہ داروں پہ ظلم کرتے ہیں، اپنے لوگوں کا مال مار لیتے ہیں، یتیموں کا مال مار لیتے ہیں، پڑوسیوں کے حق ادا نہیں کرتے۔ تو ایسے لوگوں کے لیے اللہ نے کہا کہ موت کا مزہ چکھے گا، تو ان کے لیے بدترین موت اللہ نے رکھی ہے۔ کسی کی کس طرح موت ہوتی ہے، کسی کی کس طرح موت ہوتی ہے۔ ایسے بھی لوگ دیکھیے جو مہینوں مہینوں تک تڑپتے رہتے ہیں، ان کی روح جو ہے یہاں پر اٹک جاتی ہے، لب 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 کر رہا ہوتا ہے، لیکن مرتے نہیں ہیں، نہ تو وہ دنیا میں ہوتے ہیں نہ وہ آخرت میں موت کی طرف جاتے ہیں۔ تو جب ہی آئے کہ اپنے معاملات کو صحیح کریے، جتنی زیادہ ہو سکتی ہے، جیسے بھی ہو سکتی ہے، انسانیت کی مدد کریے، اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی چیزوں سے محبت کریے، درندوں سے محبت کریے، چرندوں سے محبت کریے، درندوں کے لیے سامان رکھیے، چرندوں کے لیے سامان رکھیے۔ اب یہ درندہ بھی کہیے کہ درندہ، کتا بعض دفعہ درندہ بن جاتا ہے، آپ کو کاٹ لیتا ہے، کہتے ہیں ہاں کتے جیسا درندہ ہے، ہمیں نوچ کے کھا جاتا ہے۔ تو کتے بھی اللہ کی مخلوق ہیں، ان کے لیے بھی سامان رکھیں۔ کبوتروں کے لیے اب گرمی ہے تو گرمی میں چھتوں پر اہتمام کریں کہ پانی رکھیں، باجرہ رکھیں، یا کوئی بھی کھانا اس کو ویسٹ مت کریں۔ اگر خدا آپ کی چھت ہے تو ان کو چھت پر جا کر ڈالیں۔ جب آپ انسانیت سے محبت کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ سے محبت کرتا ہے، اللہ تعالیٰ آپ کی غیب سے مدد کرتا ہے۔ آپ اللہ کی راہ میں اگر 1 روپے دیتے نا، اللہ تعالیٰ کہتا ہے جب سب طرف سے مایوس ہو جاؤ، جب سب جگہ سے تمہیں مایوسی ملے، ہر طرف سے ٹھکرائے جاؤ، تو آؤ مومنوں میرے ساتھ کاروبار کرو، آؤ میری راہ میں صدقہ دو، اور مجھے میری راہ میں صدقہ دو اور میرے ساتھ پارٹنر بنو۔ جب آپ اللہ تعالیٰ کی راہ میں صدقہ دیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اس صدقے سے آپ کو دن دگنی یا چوگنی ترقی دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے زکوٰۃ فرمائی، اللہ تعالیٰ نے امداد فرمائی، اللہ تعالیٰ نے صدقہ فرمایا، خیرات فرمایا، لیکن لوگوں سے، مسلمانوں سے زکوٰتیں نہیں دی جا رہی، لوگ زکوٰۃ نہیں دے رہے ہیں، اور جب آپ زکوٰۃ نہیں دیتے تو کتنے پریشان ہوتے۔ ابھی دیکھیں کتنی گرمی تھی، تو یہ اللہ تعالیٰ کا قہر تھا کہ جب یہ ہے بھی کہ جب آپ زکوٰتیں روک لیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ بارشیں روک لیتا ہے، جتنی گرمیاں ہو رہی ہیں۔ تو انسان نے جب انسان پہ ظلم کرنا شروع کرا، انسانیت پہ ظلم کرنا شروع کرا، تو اللہ تعالیٰ کا بھی ایک طرح سے اللہ تعالیٰ بھی قہر میں آ گیا۔ وہ بھی دیکھ رہا ہے کہ انسان کتنا پریشان ہے، ایک بندہ اتنا پیسہ ہے کہ کچھ بھی نہیں دے پا رہا، کچھ بھی نہیں کر پا رہا، اور ایک بندہ ایسا ہے جو اس کی آنکھوں کے سامنے ہے، وہ بھوکا ہے، وہ بیمار ہے، لیکن آپ لوگ آرام سے نکل جاتے ہیں کہ نہیں بھائی ہم کیوں دیکھیں، دوسرا دیکھ لے گا، ہمارے پاس کیا حرام کی دولت ہے، اس طرح سوچ کے چلا جاتا ہے۔ اگر آپ لوگوں کی مدد کرتے ہیں، اگر آپ انسانیت کی مدد کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کی مدد کرتا ہے، اللہ تعالیٰ آپ سے خوش رہتا ہے، اور اسی طرح ایک ہیلدی سماج بنتا ہے۔ جب آپ علاقے میں لوگوں کی مدد کرتے ہیں، سماج میں لوگوں کی مدد کرتے ہیں، تو پھر پورا جو ایک دیش ہے وہ خوشحال ہوتا ہے۔ اور اس طرف دیکھیں کس طرح لوٹ مار مچائی ہوئی ہے 10 سالوں میں، اور کس طرح لوٹا گیا، اور کس طرح لوگوں نے بیماریاں سیکھی ہیں، اور کتنی بدترین طریقے سے یہ سرکار اب سत्ता میں آئی، اور کس طرح اب ہاہاکار مچی ہوئی، کس طرح سنسد میں آپ دیکھیں کہ اسلام کو لے کے باتیں ہو رہی ہیں، کس طرح راہل نے بھی حدیثوں کا بیان دیا، راہل نے بھی مودی کی پارٹی کو یہ کہا کہ یہ اسلامک پارٹی نہیں ہے، یہ ہندوؤں کی پارٹی نہیں ہے، بی جے پی والے ہندو ہی نہیں ہیں، انہوں نے دھرم کا ٹھیکہ نہیں لیا۔ تو جب آپ حق کا ساتھ دیتے ہیں، آپ سچ کا ساتھ دیتے ہیں، آپ حق حلال کی کمائی کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ آپ کی مدد کرتا ہے، اور آپ کی آنے والی نسلیں، آپ نے اپنی زندگی جی لی، آپ کے بچے ہیں، آپ ان کو اچھی باتیں سکھائیے، آپ بے شک ان کو تمام دنیا کی تعلیم دیجیے، لیکن ان کو آپ دینی تعلیم بھی دیجیے، ان کو بتائیے کہ دین کیا ہے، ان کو بتائیے کہ انسانیت کیا ہے، آپ ان کو بتائیے اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے، آپ ان کو بتائیے کہ ہمارے صحابہ کرام کیا کرتے تھے، آپ ان کو فلسطین کے بارے میں بتائیے، آپ ان کو شہداء کے
کے شاعر کے بارے میں بتائیے. ابھی آپ نے اگر آپ لوگ سوشل میڈیا پہ ہوں تو ایک بہت اچھی پوسٹ وائرل ہو رہی تھی جہاں پر طالبان کے بہت بڑے منتری جو ہیں وہ ایک ٹھیلے پہ کچھ کھاتے ہوئے نظر آ رہے تھے. یعنی کہ کوئی افغانستان کی کوئی ڈش ہوگی جو اسٹریٹ فوڈ ہوگی وہ وہاں کے منتری کھاتے ہوئے نظر آ رہے تھے. آپ تصور کر سکتے کہ ہندوستان میں کوئی امیر آدمی بھی یہ کام کر سکتا ہے. یعنی کس طرح کا وہاں پر نظام رہا ہوگا, کس طرح وہاں بیمانیوں کا جو ایک طرح کا دکان ہوگی بند ہوگی, رشوت کی دکان بند ہوگی, منافقت کی دکان بند ہوگی کہ منتری جو ہے وہ ایزیلی ٹھیلے پہ کھانا کھاتے نظر آ رہے ہیں. تو کیوں نہ ہم لوگ بھی ایسے بن جائیں, کیوں نہ ہم لوگ بھی اس طرح انسان بنے, کیوں نہ ہم لوگ دوسروں کی مدد کریں اور انسانیت کی مدد کریں اور ایک خوشگوار زندگی گزاریں. کیونکہ اصل زندگی تو ہماری موت کے بعد شروع ہوگی. اصل امتحان تو ہمارا جب شروع ہوگا جب اللہ تعالیٰ پوچھے گا کہ میری انسانیت پر, میرے بندوں پر تم نے کس طرح کا رویہ اختیار کرا. اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ تم زمین والوں پر رحم کرو, آسمان والا تم پر خود رحم کرے گا. یعنی اللہ تم پر خود رحم کرے گا. اللہ حافظ.